السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، معزز و محترم سامعین کرام، دینی اور اسلامی بھائیو، آج کے درس میں انشاءاللہ ہم اس بات کو سمجھیں گے کہ کیا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ناموں میں طٰہٰ اور یاسین بھی شامل ہیں. یہ چیز بہت مشہور ہے، بہت سے شعراء اس کا استعمال کرتے ہیں اور بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ طٰہٰ بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ہے، یاسین بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ہے. تو اس کی حقیقت کیا ہے؟ کیا یہ حقیقی معنوں میں یہ نام محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ثابت ہیں؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ اس طرح کے ناموں کی، یعنی خاص طور سے طٰہٰ اور یاسین جس کا میں نے ذکر کیا ہے، یہ دونوں نام محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ثابت نہیں ہیں. یہ حروف مقطعات میں سے ہیں. طٰہٰ، یاسین، قاف، ہا، یا، عین، صاد، الف، لام، میم، یہ سب کیا ہیں؟ حروف مقطعات میں سے ہیں جن کا معنی اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا. تو یہ نام محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ناموں میں ثابت نہیں ہے. طٰہٰ کہنا، یاسین کہنا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے جائز نہیں ہے. پہلا حوالہ یہ ہے، بعض سیرت نگاروں نے اپنی کتابوں میں چونکہ لکھ دیا ہے، کچھ سیرت کی کتاب لکھنے والوں نے ان ناموں کا تذکرہ اپنی کتابوں میں کر دیا ہے، لیکن جو محققین سیرت نگار ہیں، مستند سیرت نگار ہیں، تو مستند اور محققین سیرت نگاروں نے ان تمام حروف کو حروف مقطعات میں ہی شامل کیا، حروف مقطعات کے طور سے ذکر کیا ہے. جو مستند سیرت نگار ہیں انہوں نے کسی کتاب میں یہ نہیں لکھا ہے کہ یہ طٰہٰ اور یاسین بھی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام ہیں. دوسرا حوالہ، علامہ طنطاوی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ یاسین اور طٰہٰ بھی حروف مقطعات میں سے ہیں. جو قرآن کی صورتوں کے شروع میں بعض حروف ہوتے ہیں نا، انہیں حروف مقطعات کہا جاتا ہے. تو علامہ طنطاوی رحمہ اللہ بھی یہی بات کہتے ہیں کہ فرماتے ہیں کہ یاسین اور طٰہٰ یہ بھی حروف مقطعات میں سے ہیں. اگرچہ کچھ متاخرین نے ان دونوں کو، یاسین اور طٰہٰ کو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ناموں میں شمار کیا ہے، لیکن اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے. بعد کے لوگوں نے شمار کیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں، صحابہ اکرام کے زمانے میں، تابعین کے زمانے میں اور خلفائے راشدین کے زمانے میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ان دونوں ناموں کا کوئی ثبوت نہیں ملتا. جب خلفائے راشدین کے زمانے تک یہ نام محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے استعمال نہیں ہوتے تھے، تو بعد میں کیسے جائز ہو گئے؟ تیسرا حوالہ، علامہ ابن قیم الجوزیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ عوام میں جو یہ بات مشہور ہے، کیا کہتے ہیں، ما یذکرہ العوام، عوام میں، عام مسلمانوں میں یہ بات جو مشہور ہے کہ طٰہٰ اور یاسین بھی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ناموں میں سے ہیں، تو اس معنی کی نہ کوئی صحیح روایت ہے، نہ کوئی حسن روایت ہے، نہ کوئی ضعیف روایت ہے اور نہ ہی کوئی اثر ثابت ہے. مکمل طور سے انہوں نے انکار کیا ہے اور آخر میں کہا ہے کہ یہ حروف مقطعات ہیں جن کے معنی اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا. آخری بات یہ کہ کچھ روایتیں ہیں اس معنی کی، لیکن وہ صحیح نہیں ہیں. ایک روایت ہے جسے قاضی ایاز نے اپنی کتاب الشفا میں 1146 نمبر پہ نقل کیا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میرے 10 نام ہیں، انہی میں سے طٰہٰ اور یاسین بھی ہیں. لیکن اس روایت کی حقیقت کیا ہے؟ اس روایت کے بارے میں محدثین نے لکھا ہے کہ اس روایت میں صیغہ تمریض کا استعمال کیا گیا، مجہول صیغہ کا استعمال کیا گیا، سند نہیں ہے کوئی. اس طرح کے الفاظ ہیں، روی عنہ یا روی عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بات روایت کی گئی ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بات روایت کی گئی ہے، لیکن روایت کون سی ہے، کس نے روایت کیا ہے، راوی کون ہے، کچھ پتہ نہیں ہے. تو صیغہ تمریض سے آنے کی وجہ سے، اس کی سند ثابت نہ ہونے کی وجہ سے یہ بات واضح ہو گئی کہ یہ دونوں نام محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ناموں میں سے نہیں ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ رب العالمین ہمیں دین اسلام کی صحیح معلومات حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.
بہت ساری ایسی باتیں جو عوام میں بے حد مشہور ہیں اور جن کی کوئی حقیقت کتاب و سنت کے اندر موجود نہیں ہے. اللہ ہمیں ان باتوں کے فتنے اور شر سے بچنے کی توفیق عطا فرما اور ایمان کے ساتھ موت نصیب فرما. آمین. وصلی اللہ علی النبی الکریم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایسے ہی فائدہ مند اسلامک ویڈیوز دیکھنے اور منہج سلف پر کتاب و سنت کی تعلیمات کو عام کرنے میں ہمارا تعاون کرے تاکہ آپ کے لیے ذریعہ نجات، جنت کے حصول کا سبب، ساتھ ہی مال میں برکت و اضافے کا ذریعہ بھی بنے. آمین. جزاک اللہ خیرن.